सूरह अल माइदा की आयत नंबर 85 से हम अपने लेसन का आगाज कर रहे हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फअसाबहुम, तो बदले में दे दिया उनको अल्लाहु, अल्लाह ताला ने, बिमा, साथ उसके, जो कालू, जो उन्होंने कहा था, जन्नातिन, जन्नत, बागात, तजरी, बहती हैं, मिन तहतिहा, उनके नीचे से, अल अनहारू, नहरें, खालिदीना, हमेशा रहने वाले हैं वो, फीहा, उसमें। ये जन्नत का बताया जा रहा है। तो बदले में दे दिया उनको अल्लाह ताला ने, उस बात के बदले में ना, जो उन्होंने कहा था। क्या दिया? बागात, जिनके नीचे से नहरें बहती हैं और वो उनमें हमेशा रहने वाले हैं। वदालिका, और ये जज़ाउल मुहसिनीना, ये जजा है एहसान करने वालों की, या मुहसिनीन की। यहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बताया उन लोगों का हाल कुरान के असलूब के मुताबिक, कि जो लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ एहसान वाला मामला करते हैं, यानी लोगों के साथ एहसान करेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ एहसान वाला मामला होगा। जैसे ऊपर बताया गया है ना, कि जब इंसान कोई नेक काम करता है तो वो उसकी हिर्स रखता है। वो हिर्स क्या रखता है? कि अल्लाह ताला हमें उन लोगों के, नेक लोगों के साथ शामिल कर ले। तो जब कोई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऊपर ईमान लाए, अल्लाह के ऊपर, जो अल्लाह के अंबिया कराम आए उनके ऊपर, शरीयत के ऊपर, तमाम आसमानी किताबों के ऊपर, गैब के ऊपर, जन्नत के ऊपर, फरिश्तों के ऊपर, इन तमाम गैब बात के ऊपर जो यकीन करेगा, ईमान लाएगा, तो फिर अल्लाह ताला उसको उसका बेहतरीन अजर देंगे। तो यहाँ उस अजर का जिक्र किया है। फा जो है यहाँ पर अगर हम देखें तो ये सबब भी है। ये सबब किस तरीके से है? वैसे तो ये अतफ है, जुमले का बता रहा है, लेकिन ये सबब भी बता रहा है कि किस वजह से उनको बदला मिलेगा। तो असाबा फेल है माजी का, वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, हुआ कि जमीर जाहिर फाइल है इसका, अल्लाह, हम इसका मफूल भी है, फेल फाइल मफूल, जुमला फेलिया। ता वाओ बा इसका रूट वर्ड है, मजीद फी बाप से ये आया है, और जुमला फेलिया मुकम्मल हो जाएगा। बी हरफे जार, ये बी हरफे जार आगे वाले जुमले को मजरूर करके असाबा फेल के ही मुतालिक बनाएगी। कैसे? बी हरफे जर मा मौसूला अपना सिला बनाएगी, जो कि क़ालू फेल माजी है, जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है, हम की ज़मीर इसका फाइल, काफ वाव लाम इसका रूट वर्ड है, जबकि ये अजवफ वावी है और बाब नून से आता है। असाबा को हमने देखा था ना, असाबा फेल मजीद फी बाब का है और कालू बाब नून से है। कालू हम की जमीर फाइल के साथ फेल बा फाइल होकर मा मौसूला के लिए सिला, और ये मौसूल और सिला जो है बी हरफ जर से मजरूर होकर मुरक्कब जारी मुताल्लिक असाबा फेल के हो गया। जन्नातिन, जन्नतें, ये जन्नातिन जो है ये जमा मुन्नस सालिम है, और ये इसकी मंसूब शक्ल है, ये मौसूफ बन जाएगा। आगे वाला जुमला इसकी सिफ्त बनकर सिफ्त और मौसूफ असाबा फेल का माफूल बिही टू हो जाएगा। तो देखते हैं, जन्नातिन, जन्नतें या बागात कैसे, तजरी, बहती हैं। तजरी जीम रा या रूटवर्ड के साथ, फेल है मुजारे का, वाहिद मोनस गायब का सीगा है, और हिया के दमीर इसका फाइल हिया की जमीर इसका फाइल आ जाएगा। मिन हरफे जार है, तहतिहा मुरक्कब इजाफी है, जो कि मिन हरफे जार से मजरूर होकर मुरक्कब जारी बनकर मुतालिक तजरी फेल के हो जाएगा। और अल अनहारू, सॉरी जाहिर फाइल इसका आ गया तजरी का। वाहिद मुनस गायब, वाहिद मुजक्कर गायब, दोनों सिगे ऐसे हैं जो अपना फाइल जाहिर ला सकते हैं, लिहाजा तजरी का फाइल अल अनहार होगा, जो कि नाहरुन की जमा भी है। नून हा रा इसका रूटवर्ड हो गया। तो यहाँ पर जन्नात इन मौसूफ हो गया, और ये जुमला फेलिया सिफ्त हो गया। तो इस तरीके से मौसूफ और सिफ्त मिलकर एक तरीके से मुरक्कब तौसीफी होकर असाबा फेल का मफूल बिही बन गया। ठीक है। खालिदीना, हमेशा रहने वाले हैं, फी ही, वो इसमें, खालिदीना इसमुल फाइल है और फीहा मुतालिक है इसके इस्मुल फाइल के, वो हमेशा इसमें रहने वाले हैं। अब ये जुमला हाल बन जाएगा किनका? जो कि जिनको बदला दिया जाएगा, असाबा फेल के लिए ही फाइल का हाल होता है ना। असाबा जो फेल है ना, जिनको अल्लाह ताला बदला देगा,
وہی ہمیشہ رہنے والے ہوں گے جنتوں میں۔ تو اس طریقے سے یہ جملے کا حصہ بن جائے گا حال بنے کی شکل میں۔ تو اثابہ فعل اپنے فاعل متعلق اور مفعول کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، مکمل ہو گیا یہاں تک۔ وذالک، واو حرف عطف ہے، ذالک اسم اشارہ ہے، معرفہ مبنی ہے، واحد ہے، مذکر ہے۔ مبتدا بن جائے گا جزاء المحسنین، مرکب اضافی کا یہ پیٹرن جو ہے، جین زا حمزہ اس کا روٹ ورڈ ہے، ہا سین نون اس کا روٹ ورڈ ہے، نیک عمل کرنے والوں کی، یہ اسم الفاعل کا صیغہ آ گیا جو کہ جزاء المحسنین مرکب اضافی بن جائے گا اور مرفوع ہونے کی وجہ سے ذالک مبتدا کی خبر بن جائے گا۔ تو مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ ہو جائے گا، واو عطف کے ذریعے پیچھے والے جملے پہ معطوف ہو جائے گا۔ تو یہاں پہ اللہ رب العزت نے کیا فرمایا ہے کہ اللہ رب العزت نے کام کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کیا کرتے، یعنی ان کو ان کا اجر جنتوں کے بدلے میں ملے گا۔ جنتیں کیسی؟ ایسی جنتیں جو نہ کبھی کسی آنکھ نے دیکھی اور نہ ہی کسی کان نے سنی۔ یہ یہاں پر جو مثال دی جا رہی ہے نا، یہ ہماری دنیا کی چیزوں کی خوبصورتی کے ساتھ ایک مماثلت دی جا رہی ہے صرف، کہ ایسی چیز جس کے پاس سے نہریں بہ رہی ہوں، جنتیں یعنی باغ ہوں، نہریں بھی بہ رہی ہوں، تو یہ ہماری عقلی استدلال کے مطابق خوبصورتی کا ایک پیٹرن ہے۔ ادروائز جنت کی نعمتوں کا ذکر تو ہم مثال کے ذریعے دیکھ ضرور سکتے ہیں، مگر ایسا مطلب ہم تصور بھی نہیں کر سکتے جو اللہ رب العزت نے ہمیں وہاں پر نعمتیں عطا کرنی ہیں۔ تو اللہ رب العزت ہم سب کو ایسی جنتوں میں داخل کرے اور ہم سب اپنے اہل و عیال کے ساتھ اللہ رب العزت کی جنتوں میں ہوں، آمین یا ربنا۔ آیت نمبر 86 کو بھی ساتھ ہی دیکھ لیتے ہیں۔ والذین، اور وہ لوگ جو کفروا جنہوں نے کفر کیا، وکذبوا اور انہوں نے جھٹلایا، بآیاتنا ہماری آیات کو، اولئک وہی لوگ، اصحاب الجحیم دوزخ والے ہیں۔ واو حرف عطف ہے، الذین اسم موصول معرفہ ہے، مبنی ہے، جمع ہے، مذکر ہے، کفارو اس کا صلۃ الموصول ہے، فعل ماضی جمع مذکر غائب، ہم کی ضمیر اس کا فاعل، فی بفاعل ہو کر جملہ اس کے موصول کے لیے پہلا صلہ، وکذبوا واو عطف کے ذریعے، کذبوا فعل ہے ماضی کا جمع مذکر غائب، ہم کی ضمیر اس کا فاعل، کاف دال با اس کا روٹ ورڈ، یہ دوسرا صلہ ہو جائے گا، لیکن اب بھی اپنے متعلق کو ساتھ لے گا جو کہ بی آیاتنا ہے۔ آیاتنا مرکب اضافی، بھی حرف جار سے مجرور، مرکب جاری متعلق کذبوا فعل کے، تو کذبوا فعل بھی آیاتنا اپنا متعلق اور ہم فاعل کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ خبریہ جو والذین موصول کا صلہ نمبر 2، اس طریقے سے موصول اور دونوں صلے مل کر مبتدا بن جائیں گے۔ ٹھیک ہے، متعلق یہاں تک جملہ مکمل ہو گیا۔ اولئک یہی وہ لوگ ہیں، اولئک دوبارہ جو ہے نا وہ جملہ اسمیہ بنائے گا جو کہ اس مبتدا کی خبر بنے گا۔ پہلے ہم دیکھیں گے اولئک مبتدا ہے، اصحاب الجحیم جو ہے مرکب اضافی کا پیٹرن ہے، جنت دوزخ والے، اصحاب جو ہے یہ جہاں بھی آئے گا صاحب ان کی جمع ہے اور یہ ہمیشہ مضاف بنتا ہے اور اپنے بعد والے اسم کو مضاف علیہ بناتا ہے۔ مضاف علیہ کا پیٹرن مرکب اضافی جو کہ اولئک مبتدا کی خبر، مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ ہوا جو پہلے والے مبتدا کے لیے دوبارہ خبر بن گیا۔ اس طریقے سے والذین کے ساتھ جو جملہ مبتدا بنا تھا اولئک اصحاب الجحیم اس کی خبر بن گیا، تو مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ اب یہاں پہ جیسے قرآن کا اسلوب ہے نا، جیسے ہی بتایا جاتا ہے ان لوگوں کا ذکر، یعنی کہ جو اللہ رب العزت کے پسندیدہ لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ اللہ کے احکامات کے اوپر چلیں، اللہ رب العزت کے جو شریعتیں ہیں ان کے اوپر چلیں، ان کے انبیاء کرام کے ساتھ کھڑے ہوں، دین کو مضبوط کریں، طاقت دیں۔ اللہ رب العزت ان کو
کیا کہتے ہیں، نیک عمل کرنے والوں کو جزا ملے گی۔ لیکن یہ لوگ جن کا اس آیت میں ذکر ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کفر کر دیا، جھٹلا دیا انبیاء کرام کو، اللہ کی کتابوں کو، اللہ کو بھی جھٹلایا، اللہ کی کتابوں کو جھٹلایا، ان کی تکذیب کی، نقصان پہنچایا اللہ کے انبیاء کرام کو۔ تو کیا ہے ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے۔ اللہ رب العزت نے بہت واضح طریقے سے بتا دیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔